بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا وہم من فزع یومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورة نمل کا بھی آخری حصہ ہے، آیت نمبر 88 تک اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں، اور اگلی آیت جو ہے اس میں فرمایا کہ من جاء بالحسنۃ فلہ خیر منہا، جو کوئی آئے گا نیکی لے کر، کوئی ثواب کا کام کر کے آئے گا، فلہ خیر منہا، تو اس کے لیے بدلہ ہے اس سے بہتر. اور سورہ انعام میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ ہر نیکی کا اجر جو ہے وہ 10 گنا عطا ہوگا قیامت کے دن اہل ایمان. وَهُمْ مِنْ فَزَعِ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ، اور وہ لوگ جو ہیں اس دن کی گھبراہٹ سے محفوظ رکھے جائیں گے. وہ جب ہر ایک پر گھبراہٹ طاری ہوگی، جب سور میں پھونکا جائے گا، تو نیک لوگ جو ہیں اس گھبراہٹ سے بچا لیے جائیں گے. وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَكُبَّتْ وُجُوهُهُمْ فِي النَّارِ، اور جو کوئی لے کر آیا برائی گناہ، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ اوندے منہ ڈال دیے جائیں گے جہنم کے اندر، آگ کے اندر. هل تجزون الا ما كنتم تعملون، تمہیں نہیں دیا گیا بدلے میں مگر وہی کچھ جو عمل تم کرتے رہے ہو. قرآن مجید میں جو جنت کی نعمتیں ہوں یا دوزخ کے جو شدائد اور عذاب ہیں ان کے حوالے سے یہ بات آتی ہے کہ نیک لوگوں کو ان کے عمل ہی بدلے کے طور پر مل جائیں گے، اور مجرموں کو ان کے جو جرم ہیں اور سزا ہیں وہی مل جائیں گے بدلے کے طور پر، یعنی انہی کی وہ شکل بن جائے گی عذاب کی. تو یہ تمہارے اپنے اعمال ہی ہیں کہ جو تمہیں واپس لوٹا دیے جائیں گے، ثواب کی شکل میں یا عذاب کی شکل میں. انما امرت ان اعبد رب هذه البلده الذي حرمها. اے نبی، آپ تو کہہ دیجیے مجھے حکم یہی ہے کہ میں بندگی کرتا رہوں اس شہر کے مالک، یہ شہر جو ہے مکہ، اس کا جو رب اور مالک ہے، اس کی جس نے حرام کیا ہے اس شہر کو، محترم ٹھہرایا ہے، اسے پرامن بنایا. وَلَهُ كُلُّ شَيْءٍ، اور ہر چیز جو ہے وہ اسی کی ملکیت ہے، وہ مالک ہے ہر شے کا. وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ، اور مجھے حکم ہوا کہ میں رہوں فرما بردار بن کر مسلمانوں میں سے. وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ، اور یہ حکم ہوا کہ میں قرآن پڑھتا رہوں، سناتا رہوں، تلاوت کرتا رہوں قرآن. فمن اهتدى فانما يهتدي لنفسه، تو جو کوئی راہ ہدایت کو اختیار کرے گا تو وہ ہدایت پر آئے گا اپنے ہی فائدے کے لیے. اس قرآن سے جو چاہے ہدایت لے لے اور اس سے فائدہ اٹھائے، اور وہ اس کا سارا فائدہ اسی کی ذات کو پہنچے گا. ومن ضل فقل انما انا من المنذرين، اور جو کوئی بھٹکا رہا، گمراہ رہا، تو اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تو بس صرف خبردار کرنے والوں میں سے. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ سَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ فَتَعْرِفُونَهَا، اور کہو کہ تمام تعریفیں کل شکر اس اللہ کے لیے ہیں، وہ ان قریب تمہیں اپنی آیات، اپنی قدرت کے بہت سے نمونے اور نشانیاں دکھائے گا اور تم انہیں پہچان دو گے. یہ شاید یہ جو سائنس کی ترقی کے نتیجے میں بہت سی چیزیں جو کھل گئیں تخلیق کائنات کے حوالے سے، اس کائنات کے نظام کے حوالے سے،
اور پھر معلوم ہوا کہ قرآن مجید بہت پہلے ان کی نشاندہی کر چکا تھا اور اصل حقیقت تو قرآن نے بیان کی تھی، اور اب سائنس جو ہے وہ قدم بہ قدم وہاں پہنچی۔ فتعرفونہا، تو تم جان جاؤ گے، یہ واقعی یہ اس کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ وما ربک بغافل عما تعملون، اور تمہارا رب بے خبر نہیں ہے ان کاموں سے جو تم کرتے۔ سورہ نمل کے فوراً بعد ہے سورہ قصص، اس کے آغاز میں بھی حروف مقطعات تھے، اور جیسے سورہ نمل کے آخری حصے میں قرآن مجید کا خاص تذکرہ ہے کہ اے نبی آپ تو قرآن پڑھتے رہیے، سناتے رہیے، پڑھ کر یہ کام جاری رکھیے، بالکل یہی مضمون اس سورہ قصص کے آخری حصے میں بھی آپ کو ملے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ طاسین میم، تلک آیات الکتاب المبین۔ طاسین میم یہ آیات ہیں کھلی کتاب کی، روشن اور واضح کتاب کی۔ نتلو علیک من نبأ موسیٰ و فرعون بالحق، اے نبی ہم آپ کو آپ کے سامنے احوال بیان کریں گے، آپ کو سنائیں گے موسیٰ اور فرعون کے حالات بالکل یقینی حق کے ساتھ، ٹھیک ٹھیک۔ لقوم یؤمنون، ان لوگوں کے لیے کہ جو ایمان لانے والے ہیں، ان کے لیے گویا اس کے اندر بہت سبق آموزی ہے، بہت کچھ ہے سیکھنے کے لیے۔ ان فرعون علا فی الارض، یقیناً فرعون نے سر اٹھایا تھا زمین میں، سرکشی کی تھی۔ وجعل اہلہا شیعاً، یہ زمین کون سی ہے جس میں سرکشی کی؟ یہ مصر ہے، یہ اور حوالوں سے یہ بات سامنے آ چکی ہے۔ فرعون مصر، مصر کے اندر فرعونوں کی حکومت تھی اور وہاں وہ خدائی کے مدعی تھے، دعوے دار تھے۔ وجعل اہلہا شیعاً، اور اس نے وہاں کے رہنے والوں کو، لفظ تو شیعہ آ رہا ہے کہ شیعہ بنا دیا تھا، یہ مطلب نہیں ہے، شیعہ کہتے ہیں ٹکڑے ہو جانا، گروہ کا کہتے ہیں گروہ، تو وہاں کے رہنے والوں کو گروہوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ چنانچہ دو بڑے گروہ وہاں پر وجود میں آ گئے، یستضعف طائفۃ منہم، ان میں سے ایک گروہ کو انہوں نے دبا کر رکھا ہوا تھا، وہ ظلم کی چکی میں پیسے جا رہے تھے، یہ بنی اسرائیل تھے۔ یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم، اور وہ ذبح کرتے تھے ان کے بیٹوں کو اور باقی رکھتے تھے، زندہ رکھتے تھے ان کی عورتوں کو، بچیوں کو۔ انہ کان من المفسدین، یقیناً وہ فساد مچانے والوں میں سے تھے۔ تو ایک گروہ تو وہ ہوا جس کو دبایا گیا تھا اور جس کے ساتھ ظلم کیے جا رہے تھے، اور دوسرا گروہ کون سا ہوا؟ وہ کہ جو ظلم کرنے والا تھا، جو دبانے والا تھا، یہ فرعون اور اس کے ساتھی۔ ونرید ان نمن علی الذین استضعفوا فی الارض، اور ہم نے چاہا، ہم چاہتے تھے کہ احسان کریں ان لوگوں پر کہ جنہیں زمین میں دبا لیا گیا تھا، جو بے بس اور لاچار کر دیے گئے تھے، جنہیں غلاموں کی طرح رکھا گیا تھا زمین میں۔ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً، اور ہم انہیں کو پھر امام بنا دیں۔ وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، اور انہیں کو بنا دیں قائم مقام یا بعد میں ہر چیز کے وارث۔ دبایا کن کو جا رہا تھا؟ وہ بنی اسرائیل تھے، اور جو ظالم قوم ہے فرعون کی، وہ اصل میں قبطی کہلاتے ہیں۔ قبطی اور سبطی، یہ دو الفاظ وہاں پر ملتے ہیں، یہ وہاں کے مقامی باشندوں کے لیے۔ وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ، اور ہم یہ چاہتے تھے کہ انہیں تمکن عطا کریں، اب انہیں زمین میں غلبہ اور اقتدار عطا کریں۔ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ، اور ہم دکھا دیں فرعون کو اور حامان کو اور ان کے لشکروں کو، ان کے ہاتھوں وہ دکھا دیں کہ جس کا انہیں اندیشہ تھا، جس کا وہ جس سے وہ خوف رکھتے تھے، جس خوف کی وجہ سے وہ ان کے بیٹوں کو قتل کر رہے تھے اور سمجھتے تھے کہ اس طرح ہم بچ جائیں گے، کہ ان میں سے کوئی اٹھے اور ہمارا جو ہے ہمارے اس اقتدار کا خاتمہ کرے۔ ہم انہی کے ہاتھوں وہ خوف جو ہے جس سے وہ ڈر رہے تھے، وہ ان کے سامنے لے کر آئیں گے۔ حامان جو ہے، یہ ایک اس حکومت کے اندر، بادشاہت کے اندر ایک بڑی اونچی پوسٹ کوئی تھی اس کی، آپ کی کہہ لیجئے کہ وزیر اعظم کے لیول کی کوئی شخصیت تھی۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَىٰ أُمِّ مُوسَىٰ أَنْ أَرْضِعِيهِ، اب یہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جو سرگزشت ہے وہ بالکل ان کے بچپنے سے شروع ہو رہی ہے۔ ہم نے موسیٰ کی ماں کی طرف وحی کی، یعنی ان کے دل میں یہ بات ڈال دی، ان ارضعی، کہ اس کو دودھ پلاتی رہو۔ حضرت موسیٰ کی ولادت ہوئی،
ولادت ہوئی بنی اسرائیلی خاندان میں، ان کے والد کا نام عمران، ان کے بڑے بھائی کا نام ہارون۔ اب وہ بچہ جو ہے وہ پیدا ہوا، اور معلوم ہے کہ جیسے اطلاع ملے گی فرعون کے اہلکاروں کو، وہ تو فوراً ہر پیدا ہونے والے بچے کو ذبح کر دیتے تھے۔ تو یہ بات دل میں ڈالی کہ ابھی تو فی الحال تم دودھ پلاؤ۔ فیضا خفت علیہ، اور جب تمہیں اس کے بارے میں اندیشہ ہو، خوف ہو کہ کوئی خبر کس پہنچ گئی ہے، فالقیہ فی الیم، تو ڈال دینا اسے دریا کے اندر۔ ولا تخافی ولا تحزنی، اور کچھ اندیشہ نہ رکھنا اور غمگین نہ ہونا، انا رادوہ الیک، ہم اسے واپس لوٹا دیں گے تمہاری طرف، بے فکر رہو۔ وجاعلوہ من المرسلین، اور ہم اس کو بنائیں گے رسولوں میں سے، انہیں رسالت سے سرفراز فرمائیں گے۔ فالتقطہ آل فرعون لیکون لہم عدوا وحزنا، تو اٹھا لیا اس کو فرعون کے گھر والوں نے، یعنی وہ انہوں نے ایک صندوق کے اندر بچے کو بند کر کے اور دریائے نیل میں بہا دیا۔ وہ صندوق بہتا بہتا محل کے قریب سے گزرا، اور فرعون کے جو گھر والے ہیں، اہلیہ، ان کے اہل خانہ، انہوں نے وہاں سے اس کو اٹھایا کہ یہ کیا ہے، اور دیکھا تو وہ اندر بچہ ہے، بڑا معصوم صورت، بہت ہی پیارا۔ تو اٹھایا فرعون کے گھر والوں نے، لیکون لہم عدوم وحزنا، تاکہ معال کار یہ ان کا دشمن بن جائے اور ان کو غم اور حزن میں مبتلا کرنے والا بنے۔ اس وقت تو انہیں نہیں معلوم کس کو ہم نے اٹھایا ہے، البتہ ایک بات انہیں معلوم تھی، ہے یہ بنی اسرائیلی، کسی نے اپنے بچے کو بچانے کے لیے ایسا کیا ہے، یہ تو انہیں یقین تھا کہ یہ ہے ہمارے دشمن جو ہیں، دشمن جن کو وہ سمجھ رہے تھے، ہے تو انہی میں سے۔ ان فرعون و حامان و جنودہما کانوا خاطئین، بے شک فرعون اور حامان ان کے لشکر خطا کار تھے، ان سے ایک غلطی ہوئی اور وہ صحیح اندازہ نہیں کر سکے، چوک گئے۔ وقالت امراۃ فرعون قرۃ عین لی ولک، اللہ تعالیٰ نے کیسے ذریعہ بنایا کہ فرعون کی بیوی نے کہا کہ یہ تو میرے اور تمہارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اس وقت تک ان کے کوئی بیٹا نہیں تھا، تو یہ اس کو کیوں نہ ہم، لا تقتلوہ عسى ان ينفعنا، اس کو قتل نہ کرو۔ اس سے بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ انہیں پتہ تھا، ہے تو بنی اسرائیلی اور اصولاً تو اس کو قتل ہونا چاہیے، لیکن آڑے کون آ گیا، فرعون کی بیوی۔ قتل نہ کرو، عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا، ہو سکتا ہے کہ ہمارے کام آئے اور یا ہم اس کو بیٹا ہی بنا دیں۔ اب وہ سمجھے ہوں گے کہ ہمارے گھر میں پلے گا، ہمارے زیر تربیت ہوگا، تو ہمارا دشمن تو نہیں ہو سکتا، ہمارا زیر احسان ہی ہوگا، تو لہٰذا اس میں ڈرنے کی کوئی بات نہیں ہے، ہمارے کام آئے گا۔ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں اس کا شعور نہیں تھا کہ یہ اصل میں معاملہ کیا ہو رہا ہے۔ وَأَصْبَحَ فُؤَادُ أُمِّ مُوسَى فَارِغًا، اور موسیٰ کی ماں کا دل بے قرار اور بے چین ہو گیا۔ شیرخوار بچے کو صندوق میں ڈال کے اور جو ہے دریا میں بہا دینے کے بعد ماں کی جو حالت ہوئی ہوگی، وہ آپ اس کو ویژولائز کر سکتے ہیں۔ ان کادت لتبدی بھی، قریب یہ تھا کہ وہ اس کے راز کو کھول دیتی، یعنی کوئی بات اس کی زبان سے ایسی نکل جاتی کہ راز افشا ہو جاتا کہ یہ ان کے گھر کا ہے، قریب تھا۔ لولا اور ربطنا علی قلبہا، اگر ہم نے ہی اس کے دل کو مضبوط نہ کیا ہوتا، باندھے نہ رکھا ہوتا، لتکون من المؤمنین، تاکہ وہ رہے یقین کرنے والوں میں سے۔ وقالت لاخته قصیہ، اور کہا اس نے، ماں نے حضرت موسیٰ کی بہن سے، قصی، اس کے پیچھے پیچھے جاؤ۔ فبصرت به عن جنب، اور اس کو دیکھتی رہنا اجنبی بن کر، ذرا فاصلے سے اس پر نظر رکھنا۔ دریا میں جا رہا ہے وہ صندوق، تابوت لکڑی کا، اور یہ کنارے کنارے ذرا فاصلے پر چل رہی ہے، دیکھ رہی ہے بچی کہ یہ کدھر جا رہا ہے اور کہاں پہنچتا۔ وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں خبر نہیں ہوئی، ان لوگوں کو اندازہ نہیں ہوا کہ یہ ان کا کوئی آپس کا ریلیشن۔ وَحَرَّمْنَا عَلَيْهِ الْمَرَاضِعَ مِنْ قَبْلُ، اور ہم نے روک رکھا تھا موسیٰ کو دودھ پلانے والیوں سے اس سے پہلے ہی۔ اب محل میں یہ سب سے بڑا مسئلہ بن گیا کہ یہ بچہ تو ہے، اس کو دودھ کون پلائے؟ مختلف دایائیں جو ہیں وہ، ان کو موقع دیا گیا، لیکن موسیٰ جو ہے کسی کا دودھ قبول نہیں کر رہے،
اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی طرف منسوب کیا، ہم نے موسیٰ کو روک دیا تھا، کسی کا دودھ وہ قبول نہیں کر رہے تھے، تو اب ایک مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ اس بچے کی پرورش کیسے کریں گے، تو بالکل ابھی تو انفینٹ ہے۔ فقالت هل ادلکم علی اہل بیت یکفلونہ لکم، تو وہ ان کی بہن بھی پہنچ گئی وہاں اسی میں، اور اس نے کہا کہ میں تمہیں بتاتی ہوں ایک ایسے گھر والوں کے بارے میں کہ جو اس کو تمہارے لیے پالیں گے، اس بچے کی کفالت کریں گے تمہارے لیے، وہم لہ ناصحون، اور وہ اس کا بھلا چاہنے والوں میں سے ہوں گے، تم بے فکر رہنا اس کو اس کی گود میں دے کر، اور وہ اس کی پوری حفاظت کریں گے۔ فرددناہ الی امہ کی تقر عینھا ولا تحزن، تو ہم نے لوٹا دیا اسے اس کی ماں کی طرف، یعنی ماں کی گود میں واپس پہنچا دیا اس طریقے سے تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی رہیں، ولا تحزن، اور وہ غمگین نہ ہو، ولتعلم ان وعد اللہ حق، اور تاکہ وہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، جو اللہ نے اسے اطمینان دلایا تھا وہ حق تھا، ولکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھتے۔ ولما بلغ اشدہ واستوى، اور جب وہ پہنچے اپنی پوری پختگی کو، محل میں پرورش ہو رہی ہے اور بہترین جو ہے ان کو دیکھ بھال بھی ہو رہی ہے، غذا بھی مل رہی ہے، اور پورے ہو گئے یعنی اپنی جوانی کو اور بھرپور، آتیناہ حکما وعلما، تو ہم نے انہیں حکمت اور سمجھ اور علم سے نوازا، وکذالک نجزی المحسنین، اسی طرح ہم جزا دیتے ہیں محسنین کو، حسن عمل کا مظاہرہ کرنے والوں کو۔ ودخل المدینۃ علی حین غفلۃ من اہلھا، اور وہ شہر میں داخل ہوئے، اب ایک واقعے کی طرف اشارہ ہے، موسیٰ جو ہیں وہ شہر میں داخل ہوئے ایک ایسے وقت میں کہ جب وہاں کے لوگ بے خبر تھے، غافل تھے، یعنی کوئی سوئے ہوئے ہوں گے، کوئی ایسا ٹائم تھا۔ فوجد فیہا رجلین یقتتلان، تو انہوں نے پایا دو افراد کو لڑتے ہوئے، ھذا من شیعتہ وھذا من عدوہ، یہ موسیٰ کے گروہ سے تھا اور یہ ان کے دشمن سے تھا، یعنی ایک بنی اسرائیلی تھا لڑنے والوں میں، اور ایک جو ہے وہ مقامی مصر کا باشندہ تھا، قبطی تھا، اور دونوں آپس میں لڑ رہے ہیں۔ فاستغاثہ الذی من شیعتہ علی الذی من عدوہ، تو مدد چاہی، فریاد کی اس شخص نے کہ جو موسیٰ کے قبیلے سے یا ان کے گروہ میں سے تھا، یعنی بنی اسرائیلی تھا، اس کے خلاف کے جو ان کے دشمن میں سے تھا۔ فوکزہ موسیٰ فقضا علیہ، تو حضرت موسیٰ نے اس کو ایک مکہ رسید کیا اور اس کا قصہ پاک کر دیا، لیکن ظاہر ہے کہ مکہ جو رسید کرنا تھا تو ان کا ارادہ قتل کا نہیں تھا، لیکن وہ اس بیچارے کے لیے ایک مکہ ہی کافی ہو گیا، تو یہ ایک سانحہ جو ہے وہ ہوا، اور اس طریقے سے ان کے لیے ایک مصر سے انہیں آگے نکلنا پڑے گا۔ قال ھذا من عمل الشیطان، فوراً کہا کہ یہ تو شیطان کا کام ہے، یہ تو بہت زیادتی ہو گئی ہے، انہ عدو مضل مبین، یقیناً وہ دشمن ہے اور کھلا کھلا بہکانے والا ہے، اس نے مجھے مشتعل کر کے جو ہے مجھ سے یہ کام کروا دیا۔ قال ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی، تو اس وقت دعا کی کہ اے میرے رب، میں نے اپنی جان پر ظلم ڈھایا ہے، مجھ سے خطا ہوئی ہے، مجھ سے زیادتی ہو گئی ہے، فاغفر لی، تو مجھے بخش دے۔ فغفر لہ، اللہ تعالیٰ نے انہیں معاف فرما دیا، انہ هو الغفور الرحیم، یقیناً وہ بخشنے والا ہے مہربان۔ قال ربی بما انعمت علی، اور یہ دعا بھی کی کہ اے رب، جیسے کہ تو نے مجھ پر فضل فرمایا، فلن اکون ظہیرا للمجرمین، تو میں کبھی کسی مجرم، کسی زیادتی کرنے والے کا پشت پناہ نہیں بنوں گا، کبھی اس کو سپورٹ نہیں کروں گا، مجھے اندازہ ہو گیا یہ معاملہ کیسا ہے۔ فاصبح فی المدینہ خائفا یترقب، تو وہ صبح کو داخل ہوئے مدینہ میں، یعنی شہر میں، اس حال میں کہ وہ ڈر رہے تھے اور ٹوہ لیتے ہوئے جا رہے تھے، خوف زدہ بھی تھے کہ کہیں بات کھل نہ جائے، اور ٹوہ لے رہے تھے کہیں کسی کو خبر ہو تو نہیں گئی اس حادثے کی۔ فیض الذی استنصرہ بالامس یستصرخ، یعنی اب یہ اگلے دن کا واقعہ یا ایک دو دن کے بعد کی بات ہے، اب دیکھا انہوں نے کہ وہی شخص جس نے کل ان سے مدد مانگی تھی، وہی ان کا بنی اسرائیلی ساتھی، یستصرخ، آج پھر چیخ رہا ہے، پھر فریاد کر رہا ہے،
آج کسی اور کے ساتھ اس نے جو ہے وہ سینگ پھنسائے ہوئے. قال له موسى انك لغوي مبين, حضرت موسیٰ نے اس سے کہا کہ تو ہی ہے سب سے زیادہ شرارتی, کھلا کھلا. اب معلوم ہو گیا کہ اصل فسادی تم ہو, کبھی ایک کے ساتھ پھڈا کبھی دوسرے کے ساتھ. فلما اراد ان يبتش بالذي هو عدو لهما, تو جب حضرت موسیٰ نے یہ ارادہ کیا کہ ہاتھ ڈالیں اس شخص پر کہ جو ان دونوں کا دشمن تھا, وہ صرف چھڑانے کے لیے اس کو ہاتھ آگے بھاڑ ڈالنے آئے تھے, اس سے زیادہ ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا, کوئی دونوں میں سے کسی کو سزا دینا مقصود نہیں تھا. قال یا موسیٰ اتريد ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس, اب وہ جو بنی اسرائیلی تھا جس نے کل دیکھا تھا کہ ایک مکہ لگنے سے جو ہے وہ قبطی کی جان چلی گئی, اس نے سمجھا کہ آج میری شامت آ گئی. اس نے کہا کہ اے موسیٰ کیا تم چاہتے ہو کہ تم مجھے قتل کرو جیسے کہ ایک جان کو تم نے قتل کیا تھا, بالامس کل. اب اس طریقے سے وہ راز فاش ہو گیا کہ قاتل کون ہے. ان تريد الا ان تكون جبارا في الارض, تم تو بس یہی چاہتے ہو کہ زمین میں رہو سرکش بن کر, جبار سرکش. وما تريد ان تكون من المصلحين, اور تم نہیں چاہتے کہ تم رہو مصلح بن کر, صلح کرانے والا, معاملے کو سنوارنے والا. وجاء رجل من اقصى المدينه يسعى, اور شہر کے پرلے کنارے سے ایک شخص دوڑتا ہوا آیا. یہ کوئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کوئی خیر خواہ تھا, اور اس نے آ کر حضرت موسیٰ کو ایک خبر دی. قال یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بك ليقتلوك, اس نے کہا کہ اے موسیٰ دربار والے مشورہ کر رہے ہیں کہ تمہیں قتل کر دیا جائے, کیونکہ بات پہنچ گئی ہے, ایک مصری قتل ہو گیا اور معلوم ہو گیا کہ قتل تم نے کیا ہے, اب وہاں مشورہ ہو رہا ہے کہ بہرحال اب اس کے جواب میں یہ قدم اٹھایا جائے گا. فخرج, تو اب نکل جاؤ. انی لک من الناصحین, میں ہوں تمہارے خیر خواہوں میں سے, بہتر یہ ہے کہ اب یہاں سے نکل جاؤ. فخرج منها خائفا یترقب, تو نکلے وہ وہاں سے ڈرتے ہوئے اور ٹوہ لیتے ہوئے. قال رب نجنی من القوم الظالمین, دعا کی کہ پروردگار مجھے بچا لے اس ظالم قوم سے, یہ بے انصاف لوگ جو ہیں, کہیں میں ان کے ہتھے نہ چڑھ جاؤں, تو ہی ہے کہ جو بچانے والا ہے. ولما توجہ تلقاء مدین, اور جب انہوں نے رخ کیا مدین کی طرف, یعنی اس راستے پر وہ چل پڑے ہیں جو مدین کی طرف جا رہا تھا, اس شاہراہ پر. قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل, تو کہنے لگے, دعا کی کہ امید ہے میرا رب مجھے لے جائے گا سیدھے راستے پر, معلوم تو نہیں ہے راستہ لیکن امید ہے کہ وہ رہنمائی کرے گا اور کہیں ٹھیک جگہ پر پہنچا دے گا. ولما ورد ماء مدین, اور جب وہ پہنچے ہیں مدین کے پانی پر, یعنی کنویں میں, کوئی کنواں ہے, مدین پہنچ گئے اور کنویں کے اوپر وہ پہنچے پانی پینے کے لیے. بتایا جاتا ہے کہ مدین جو ہے وہ مصر سے 8-10 دن کی مسافت پر تھا. 8-10 دن کا جو انہوں نے سفر کیا ہے وہ کس حال میں کیا ہوگا, بالکل بے سر و سامانی کے عالم میں وہ نکل کھڑے ہوئے ہیں, اور بالآخر وہاں پہنچ گئے خیر خیریت کے ساتھ, کنویں پر پہنچے. وجد علیہ امتا من الناس یسقون, وہاں پایا بہت سے لوگوں کو کہ وہ پانی پلا رہے تھے, یعنی اپنے جانوروں کو, مویشیوں کو. ووجد من دونہم امرأتین تذودان, اور حضرت موسیٰ نے دیکھا پایا کہ دو عورتیں ہیں جو کچھ فاصلے پر ہیں, من دونی, اور وہ اپنے ریوڑ کو, بکریوں کو روک کر کھڑی ہوئی ہیں. قال ما خطبكما, تو پوچھا انہوں نے ان سے کہ بھائی تمہارا کیا معاملہ ہے. قالتا لا نسقی حتی یصدر الرعاء, ان دونوں نے کہا کہ ہم نہیں پلا سکتی اپنے جانوروں کو پانی جب تک کہ چوراہے اپنی, یہ چرواہے جو ہیں یہ اپنی بکریاں نہ ہٹا لیں, ہم کمزور ہیں, صنف نازک سے ہمارا تعلق ہے, جب یہ ہٹیں گے تب ہی ہمارے لیے ممکن ہوگا. وابونا شیخ کبیر, اور ساتھ ہی انہوں نے ایک وضاحت بھی کر دی کہ ہم کیوں آئی ہیں, کوئی مرد کیوں نہیں آیا, ہمارا باپ جو ہے وہ بوڑھا ہے, بہت شیخ کبیر ہے, بڑھاپے کی عمر میں پہنچا ہوا ہے. فسقا لہما, حضرت موسیٰ ماشاءاللہ ایک صحت مند تن و مند نوجوان اس وقت, انہوں نے آگے بڑھ کر جو ہے ان کی بکریوں کو پانی پلایا. ثم تولى الى الظل, اور پھر جو ہے وہ ایک سائے میں
منہ موڑ کر ایک سائے کی طرف جو ہے وہ گوشہ نشین ہوئے، یعنی آرام کرنے کے لیے کسی درخت کے سائے تلے آ گئے۔ فقال ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اور اس وقت یہ دعا کی کہ اے میرے رب، تو جو بھی میری جھولی میں ڈال دے، جو بھی خیر میری جھولی میں ڈالے گا، میں اس وقت اس کا محتاج ہوں، فقیر ہوں، بالکل اس وقت ساز و سامان کچھ میرے پاس نہیں ہے، ہر شے کا محتاج ہوں، جو بھی تو مجھے عطا کر۔ ظاہر بات ہے نہ کھانے پینے کا کوئی اہتمام، نہ کوئی سر چھپانے کی جگہ، اجنبی ہیں، اور اب وہاں پہنچے۔ فجاءته احداهما تمشي على استحياء، پھر آئی ان کے پاس ان دونوں لڑکیوں میں سے ایک لڑکی، اور وہ چلتی ہوئی آئی شرم و حیا کے ساتھ۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک قول اس کی تفسیر میں منقول ہے کہ بہت ہی شرم و حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آئی، اور گونگٹ سے اس نے اپنا چہرہ بھی لپیٹا ہوا تھا۔ اس انداز سے ایک لڑکی جو ہے وہ ان میں سے آئی ہے، اس لیے کہ حیا تو ویسے بھی انسانوں کا زیور ہے، اور خاص طور پر عورتوں کے لیے ان کا اصل زیور وہ حیا ہی ہے، جو اس نئی تہذیب نے ان سے جو ہے وہ کھینچ لیا ہے، سلب کر لیا۔ چنانچہ ہمارے ہاں تو اب وہ لڑکیاں جو ہیں وہ رول ماڈل ہیں جو کیٹ واک کرتی ہیں۔ ایک یہ ہے کہ حیا کے ساتھ لجاتی ہوئی آئیں اور چہرے کو چھپا کر آئیں، اور ایک وہ ہیں جو کیٹ واک کرنے والی ہیں، کس دھڑلے کے ساتھ آتی ہیں۔ یہ ہے وہ فرق، یہ شیطانی تہذیب اور یہ فطری معاملہ جو ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو حیا سے نوازا، اور عورت کا تو اصل حسن ہی اس حیا کے اندر۔ قالت ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا، وہ کہنے لگی کہ میرا باپ تمہیں بلا رہا ہے تاکہ تم نے ہماری خاطر جو پانی پلایا تو اس پر وہ تمہیں کچھ اجر اور کچھ صلہ عطا کرے۔ فلما جاءه وقص علیہ القصص، اب اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ بنا دیا حضرت موسیٰ کے لیے، تو جب وہ پہنچے ہیں اس شخص کے پاس، یہ شخص کون تھا؟ اس کو اکثر مفسرین نے کہا کہ یہ حضرت شعیب تھے، چونکہ وہ مدین میں بھیجے گئے تھے، اور ایک روایت بھی ایسی ہے، لیکن مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے اس پر بڑی تحقیق کی ہے، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ روایات جو ایک دو ہیں جن میں حضرت شعیب کا ذکر ہے، وہ سند کے اعتبار سے صحیح نہیں ہے۔ چنانچہ بہت سے ہمارے مفسرین، اور ان میں جو ہیں اس دور کے مفسرین بھی شامل ہیں، صحابہ اور تابعین، انہوں نے کہا کہ وہ شعیب نہیں تھے بلکہ کوئی اور شخصیت تھی، کوئی اور نام جو ہے، تورات میں ان کا نام کچھ اور آیا، راویل کچھ اس طریقے سے نام آیا ہے، تو یہ کوئی شخصیت تھی۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے بہت، وہ ان سے بہت پہلے ہیں، اور یہ گویا انہی کے زیر اثر ان کے اندر بھی ایمان اور وہ اس کی جو ہے دعوت ان تک پہنچی ہوئی تھی۔ وہ ایک بھلے آدمی تھے اور اپنے معاشرے کے ایک معتبر شخصیت تھے، ایک نیک دل انسان تھے، اللہ پر ایمان لانے والے تھے، لیکن یہ کہ وہ حضرت شعیب، اس سے انہوں نے اختلاف کیا، اس کے لیے کافی انہوں نے دلائل دیے، اور قرآن مجید نے کہیں شعیب کا لفظ استعمال نہیں کیا۔ اس واقعے کا ذکر تو ایک سے زیادہ جگہوں پر ہے، لیکن وہ ایک شخص کی حیثیت سے متعارف کروایا۔ فلما جاءه وقص عليه القصص، جب موسیٰ پہنچے اس بزرگ کے پاس اور ان کے سامنے ساری سرگزشت اپنی بیان کر دی، قال لا تخف، اس نے کہا کہ اب گھبراؤ نہیں، نجوت من القوم الظالمین، تم بچ کر آ گئے ہو ظالم قوم سے۔ اب یہ جگہ بڑی محفوظ ہے، یہ فرعون کی جورسڈکشن سے باہر ہے، لہذا یہاں تمہیں کوئی اندیشہ نہیں ہونا چاہیے۔ قالت احداهما یا ابت استاجر، ان میں سے ایک نے کہا ان لڑکیوں میں سے کہ ابا جان، ان کو ملازم رکھ لیجئے اجرت کے اوپر اپنی خدمت کے لیے، ان خیر من استاجرت القوی الامین، اس لیے کہ آپ کے لیے بہتر ملازم وہی ہو سکتا ہے جو قوی بھی ہو اور امانت دار بھی۔ قوی ہونے کا تجربہ تو انہیں ہو گیا، جیسے انہوں نے بکریوں کو پانی پلایا، اور امین اس اعتبار سے کہ امانت دار شخص، جس کی نظروں میں حیا ہے، یہ بھی انہوں نے محسوس کر لیا کہ ایسے گھر میں ایسا ہی شخص جو ہے وہ بہترین ملازم ہو سکتا ہے۔ قال انی ارید ان انکحک احد ابنتی ہاتین علی ان تأجرنی ثمانی حجج، تو ان بزرگ نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنی ان دونوں بیٹیوں میں سے ایک کا نکاح کر دوں تمہارے ساتھ، اس شرط پر کہ تم میرے ہاں ملازمت کرو گے 8 سال۔
فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ، اور اگر تم پورے کر دو 10 سال تو پھر یہ تمہاری طرف سے ہوگا، یعنی یہ تمہاری طرف سے خیر ہوگا۔ وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ، اور میں نہیں چاہتا کہ تم پر مشقت ڈالوں، تمہیں سختی میں ڈال تکلیف دوں۔ تم سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور تم مجھے پاؤ گے اگر اللہ نے چاہا تو صالحین میں سے، نیک بختوں میں سے، یعنی جو بات میں نے کہی ہے، جو وعدہ کیا ہے، میں اس کو پورا کروں گا۔ قال ذلك بيني وبينك، حضرت موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے، یہ وعدہ ہو چکا میرے اور آپ کے درمیان، آپ کی یہ شرط میں قبول کرتا ہوں۔ اور گویا وہ اس کام کے لیے 8 سال یا 10 سال کی مدت کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو پیش کر دیا۔ ایما الاجلین قضیت، ان دونوں میں سے جو مدت بھی میں پوری کروں، فلا عدوان علی، تو پھر میرے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونی چاہیے، پھر آپ بھی اپنا وعدہ پورا کریں گے۔ واللہ علی ما نقول وکیل، اور جو کچھ ہم اس وقت کہہ رہے ہیں، جو باتیں کر رہے ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گواہ ہے، وہ ذمہ دار ہے۔ فلما قضى موسى الاجل، جب حضرت موسیٰ نے وہ مدت پوری کر لی، قرآن مجید نے یہاں اس کو واضح نہیں کیا کہ 8 سال یا 10 سال، لیکن ایک حدیث میں اس کی وضاحت ہے کہ انہوں نے 10 سال پورے کیے تھے۔ وسار اب اہلی، اور اپنی اہلیہ کو اب لے کر وہ چلے ہیں، یہ 10 سال پورے ہوئے، اب انہوں نے سوچا کہ اب میں واپس جاؤں مصر اپنے لوگوں میں، اور اب اہلیہ بھی ان کے ساتھ ہے، نکاح ہو چکا ہے۔ وسار اب اہلی آنس من جانب طور نارا، تو دیکھا انہوں نے کوہ طور کی جانب ایک آگ بھڑکتی ہوئی دیکھی۔ قال لی اہلہم کسو انی آنست نارن، حضرت موسیٰ کی سرگزش کا یہ حصہ وہ ہے جو اس سے پہلے بھی کئی مرتبہ ہم پڑھ چکے ہیں، سورہ طہٰ میں بھی آ چکا ہے، اسی طریقے سے سورہ شعراء کے پہلے رکوع میں بھی آیا، پھر سورہ نمل میں بھی آیا۔ میں نے آگ دیکھی ہے، لعلی آتیکم منہا بخبر، تو انہوں نے اپنے گھر والوں سے کہا، قال لی اہلہم کسو، ذرا ٹھہرو تم یہاں پر، انی آنست نارا، میں نے دیکھی ہے آگ، لعلی آتیکم منہا بخبر، ہو سکتا ہے کہ میں وہاں سے لے آؤں تمہارے پاس کوئی خبر، راستہ بھول چکے تھے، راستہ شاید معلوم ہو جائے، او جزوت من النار، یا آگ کا انگارہ وہاں سے لے آؤں، لعلکم تصطلون، تاکہ تم آگ تاپ سکو اور سردی کی شدت سے محفوظ ہو جاؤ۔ فلما اتاها نودی من شاطئ الوادی الایمن فی البقعۃ المبارکۃ من الشجرۃ، جب وہ پہنچے جہاں انہیں آگ نظر آئی تھی، تو آواز آئی اس میدان کے مبارک خطے کے میدان کے داہنی کنارے سے، من الشجرہ، اور آواز آ رہی تھی ایک درخت سے، اَن یا موسیٰ انی ان اللہ رب العالمین، کہ اے موسیٰ میں ہوں اللہ جہانوں کا مالک اور رب، وان القی عصاک، اور یہ کہ اپنے عصا کو نیچے ڈالو، نیچے پھینکو زمین پر، فلما رآها تهتز كأنها جان، اور جب موسیٰ نے دیکھا اس کو جو ہے ہلتے ہوئے جیسے کہ وہ سانپ ہو، ولا مدبرا، تو وہ بھاگے الٹے منہ، ولم يعقب، اور پیچھے مڑ کر نہ دیکھا۔ یا موسیٰ اقبل ولا تخف، اللہ نے آواز دی کہ اے موسیٰ آگے آؤ، ڈرو مت، انك من الآمنین، تم بالکل محفوظ ہو، کسی شے کا تمہیں اندیشہ نہیں۔ اسلک یدک فی جیبک، اور اپنے ہاتھ کو ڈالو اپنے گریبان میں، تخرج بیضاء من غیر سوء، یہ نکلے گا سفید ہو کر بغیر کسی عیب کے، سفید روشن چمکتا ہوا ہوگا، واضمم الیک جناحک من الرہب، اور ملا لیا کرو اپنے بازوؤں کو اپنی طرف، اپنی جانب، خوف یا ڈر کے وقت، یعنی اگر تمہارے کسی وقت تمہیں خوف ہو اور ڈر لاحق ہو، تو اس کا علاج یہ ہے کہ اپنے بازوؤں کو اپنے پہلوؤں کے ساتھ جوڑ دو، اس طریقے سے وہ ڈر اور خوف جاتا رہے گا۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں یہ بات جو ہے تلقین فرمائی۔ فذانک برہانان من ربک الی فرعون وملئہ، تو یہ دو ہیں تمہارے پاس نشانیاں تمہارے رب کی جانب سے، فرعون اور اس کے سرداروں کے لیے، ان کے سامنے پیش کرنے کے لیے، انہم کانوا قوما فاسقین، یقیناً وہ لوگ نابکار ہیں، نافرمان ہیں۔ قال رب انی قتلت منہم نفسا،
کہنے لگے کہ اے رب، میں نے ان کے ایک جان جو ہے اس کو قتل کیا ہے، مجھ سے قتل ہو چکی ہے ایک جان ان کی، فاخاف ان یقتلون، تو مجھے اندیشہ ہے کہ وہ مجھے قتل کر ڈالیں گے، واخی ہارون ہو افصح منی لسانا، اور میرا بھائی ہارون جو ہے وہ زبان کے اعتبار سے مجھ سے زیادہ فصیح ہے، اس کی زبان زیادہ رواں ہے، فارسل ہو معی رد ان، تو اسے بھی میرے ساتھ بھیج دے مددگار کے طور پر، یصدقنی، تاکہ وہ میری تصدیق کرے، میری تائید کرے، میرا معاون بن جائے، انی اخاف و یکذبون، میں ڈرتا ہوں اس بات سے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلا دیں گے، قال سنشد عضدک باخیک، فرمایا کہ ہم تمہارے بازو کو مضبوط کر دیں گے تمہارے بھائی کے ذریعے، یعنی وہ واقعی تمہارا دست و بازو بن جائے گا اس کام میں، ونجعل لکما سلطانا، اور ہم تم دونوں کو ایک سلطان، ایک خاص دبدبہ عطا کریں گے، فلا یصلون الیکما، تو وہ دونوں، وہ تم دونوں تک وہ لوگ نہیں پہنچ سکیں گے، یعنی تم دست درازی نہیں کر سکیں گے تم دونوں کے ساتھ، کچھ ایسا دبدبہ اور جلال تمہیں اللہ کی طرف سے ملے گا کہ وہ تم پر ہاتھ نہیں اٹھا سکیں گے، گھبراؤ نہیں، بآیاتنا انتما ومن اتبعکم الغالبون، ہماری نشانیوں کے ذریعے سے تم دونوں اور جو بھی تم دونوں کی پیروی کریں گے، جو مسلمان ہو جائیں گے، تم ہی ہوگے کہ جو غالب رہو گے، فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات، تو جب پہنچے موسیٰ ان کے پاس روشن نشانیوں کے ساتھ، معجزات کے ساتھ، قالوا ما هذا الا سحر مفترى، تو وہ کہنے لگے فرعون اور اس کے درباری کہ نہیں ہے یہ مگر ایک جادو ہے اپنے پاس سے بنایا ہوا، گھڑا ہوا، وما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين، اور اے موسیٰ جو باتیں تم ہمیں بتا رہے ہو اور پروردگار پر ایمان لانے کی بات کر رہے ہو، ایسی کوئی بات ہم نے اپنے جو گزرے ہوئے باپ دادا ہیں ان میں تو نہیں سنی، ہماری روایات میں کبھی ایسی کوئی بات ہمیں نہیں ملی، وقال موسیٰ ربی اعلم بمن جاء بالہدى من عنده، حضرت موسیٰ نے کہا کہ میرا رب تو خوب جانتا ہے اس کو کہ جو لایا ہے ہدایت کی بات اسی کے پاس سے، اللہ نے بھیجا ہے وہ تو جانتا ہے مجھے، ومن تكون له عاقبۃ الدار، اور اس کو بھی اللہ جانتا ہے جس کو کہ آخرت کا گھر ملے گا، عطا ہوگا، انہ لا یفلح الظالمون، بے شک ظالم لوگ زیادتی کرنے والے فلاح سے ہمکنار نہیں ہو سکتے، وقال فرعون یا ایھا الملأ ما علمت لکم من الہ غیری، اب فرعون صاحب جو ہیں وہ اپنے اس اقتدار کے نشے میں یہ کہتے ہیں کہ اے میرے درباریو، یا ایھا الملأ ما علمت لکم من الہ غیری، میں تو نہیں جانتا کہ تمہارا میرے سوا بھی کوئی الہ ہے، کوئی معبود ہے، کوئی حاکم ہے، یہ تو ایک نئی بات ہے جو موسیٰ سے میں سن رہا ہوں، فاوقد لی یا حامان علی الطین، تو اے حامان تم ہمارے لیے مٹی کی اینٹوں کو آگ میں پکواؤ، اب ایک عمارت بنانے کی تیاری کرو، اینٹیں جو ہیں وہ اس زمانے میں بھی اینٹیں تیار ہوتی تھی آگ میں پکا کر، کچی اینٹوں کو آگ میں پکایا جاتا تھا، یا حامان علی الطین فاجعل لی صرحا، اور پھر میرے لیے ایک محل بناؤ، محل تعمیر کرو، یعنی کوئی اونچی عمارت، لعلی اطلع الی الہ موسیٰ، تاکہ میں جھانک کر دیکھ سکوں موسیٰ کے معبود کو، وانی لاظنہ من الکاذبین، اور میں تو گمان کرتا ہوں اور مجھے یقین ہے کہ یہ شخص جو ہے جھوٹوں میں سے ہے، جھوٹ بول رہا ہے، کوئی اور معبود نہیں ہے میرے سوا تمہارا کوئی معبود اور حاکم نہیں، واستكبر هو وجنوده في الارض بغير الحق، اور گھمنڈ کا مظاہرہ کیا اس نے بھی اور اس کے لشکروں نے بھی زمین میں ناحق، وظنوا انهم الينا لا يرجعون، اور انہوں نے گمان کیا کہ انہیں ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا، وہ ہماری طرف لوٹائے نہیں جائیں گے، فاخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، تو ہم نے پکڑا اسے بھی، فرعون کو بھی اور اس کے تمام لشکروں کو بھی، اور پھر ہم نے انہیں پھینک دیا سمندر کے اندر، فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین، تو دیکھو کہ کیسا انجام ہوا ان ظالموں کا جو حد سے گزرنے والے تھے، وجعلناہم ائمۃ یدعون الی النار، اور ہم نے انہیں بنا دیا امام اور پیشوا، کس چیز کا، یدعون الی النار، کہ وہ بلاتے ہیں دوزخ کی طرف، لوگوں کو دوزخ کی طرف بلانے والوں کے امام اور پیشوا ہیں، فرعون کو بڑا شوق تھا لیڈری کا، اب ہم نے اس کو لیڈر ہی بنایا ہے، لیکن وہ لیڈر کن کا ہے، ان لوگوں کو بلنگ، لوگوں کو گناہ کی طرف اور جہنم کی طرف لے جانے والے،
وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنصَرُونَ، اور قیامت کے دن ان کی مدد نہیں کی جائے گی۔ وَأَتْبَعْنَاهُمْ فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً، اور ہم نے ان کے پیچھے لگا دی ہے اس دنیا میں بھی لعنت اور پھٹکار۔ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ هُمْ مِنَ الْمَقْبُوحِينَ، اور قیامت کے دن یہی لوگ ہیں کہ جو ذلیل و خوار ہو کر رہیں گے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر۔